ناظرین، میں ہوں سجاد بھٹی، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل سجاد بھٹی ولاگ۔ اس وقت موجود ہیں ہم زمان پارک کے مین گیٹ پہ، یہ میری بیک سائڈ پہ مین گیٹ ہے زمان پارک کا۔ ابھی ٹائم ہو گیا 8:30 کا، تو ابھی ہم روانہ ہونے والے ہیں اپنا رحیم یار خان کے لیے، کیونکہ ہم آئے تھے ادھر زمان پارک میں، تو ہماری ڈیوٹی ختم ہو گئی ہے، خان کی سیکورٹی کے لیے آئے تھے، ابھی ہم جا رہے ہیں واپس رحیم یار خان۔ یہ دیکھیں، یہ بہر کے مناظر ہیں زمان پارک کے، یہ سب میڈیا کی گاڑی ہیں، یہ مناظر آپ کو دکھا رہا ہوں زمان پارک کے۔ یہ کوریج کے لیے لوگ آئے ہوئے ہیں، میڈیا سارا ٹوٹل لاہور کا میڈیا ہے جو سب غریب ہے زمان پارک میں ہے۔ یہ مناظر ہیں زمان پارک لاہور کے ناظرین، یہ دیکھیں، ہماری گاڑیاں بھی آ گئی ہیں، یہ آپ کو میں گاڑیاں دکھا رہا ہوں، وہ گاڑیاں ہیں، ہماری گاڑیاں بھی پہنچ گئی ہیں، اب ہم روانہ ہوں گے واپس، جا رہے ہیں رحیم یار خان، مناظر آپ کو دکھا رہے تھے رحیم یار خان جان، ابھی ہم روانہ ہونے والے ہیں، یہ مناظر ہیں زمان پارک، یہ دیکھیں یہ گاڑی ہماری آ گئی ہے، ابھی ہم تھوڑی دیر میں گاڑی میں بیٹھیں گے۔ مزہ نہیں آیا، واپسی ویندے پیو، مزہ نہیں آیا، رات رہ پوں تو نیند ہے کر ہوں وہاں خان دے وروں رہ پوں، ایک ہی رات ادھر ہی ہوں، ایک ہی رات ادھر ہم نے سٹے کیا ہے خان صاحب کی سپورٹی کے لیے۔ ابھی ہماری یہاں گاڑی رہتی ہیں، ہم گاڑیوں میں سواریاں بیٹھ رہی ہیں، یہ دیکھیں ناظرین، یہ میری بیک سائڈ پہ دیکھیں وہ گاڑی کے اوپر سواریاں چل رہی ہیں، ہماری گاڑی کا نمبر ہے 73 73 73۔ بس تھوڑی دیر میں ہم ادھر سے روانہ ہو جائیں گے لاہور کو، خدا حافظ، خدا خیر آباد کہہ کے روانہ ہو جائیں گے۔ ہلو، وعلیکم السلام، ریٹ یار میں ٹھیک ٹھاک ہونی ہے واٹس ایپ پہ، ہاں ہاں چلو ٹھیک ہے، ٹھیک آج رہا ہوں شام کو جلو پرائیویٹ بات کر لے جو مزہ نہ